پرد میں رہن والے ذرا سامنے تو آ ہم چپ نہ ہوں گے آج شکایت کیے بغیر پردے میں رہنے والے ذرا سامنے تو آ ہم چپ نہ ہوں گے آج شکایت کیے بغیر پردے میں رہنے والے ذرا سامنے تو آ ہم چپ نہ ہوں گے آج شکایت کیے بغیر پردے میں رہنے تو آ ہم چپ نہ ہوں گے آج شکایت کیے بغیر پردے میں رہنے والے ذرا سامنے تو آ ہم چپ نہ ہوں گے آج شکایت کیے بغیر مدت گزر گئی ہے تیرے انتظار میں کیا لوٹ جائے تیری زیارت کیے بغیر کمال ہے بھائی کمال سماتے قدر دانا چھوڑ رہا قدر دانا چھوڑ رہا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الاجل الاجل سبحان اللہ دل میں ہیں ہم آس لگائے کیڑی آنکھ کھلے اور تو آ جائے آنکھ کھلے اور تو آ جائے ہاں بھائی اے فاطمہ کا چاند ہماری ہے آرزو اے فاطمہ کا چاند ہماری ہے آرزو چومے تیرے قدم تو اگر آرو برو چومے تیرے قدم تو اگر آرو برو آ جا کے تجھ کو کا واسطہ مر ہی نہ جائے ہم تیری بیعت کیے بغیر تیرے انتظار صرف میں سبحان اللہ مولا سلامت رکھے اللہ پیارے دوستو سادہ ایمان ہے عقیدہ ہے اکتے ہے کہ دنیا دے بھی جتنے مذاہب نے اسلام دے بھی جتنے مسالک نے مسلک یعنی اہل حدیث سنی شیعہ وغیرہ وغیرہ اے تے ہیں اسلام دے دائرے دے اندر کلمہ کو لیکن میں جڑے جنہاں نے کلمہ طیبہ میں پڑھیا یعنی ہندو زرتشتی آتش پرست کفار کوئی بھی مسلک ہے دنیا میں تو انہوں دسنا کہ جدید دور دے ماہرین دیئے ریسرچ ہے کہ ہر مذہب دا بندہ ہر دین کسے نہ کسے آمن والے دی انتظار کر رہے ہیں یعنی اس کا کوئی نام رکھ رو کوئی یاد ہے کرشن آ رہے ہیں کوئی یاد ہے عیسیٰ رہے لیکن سادہ بھی ایمان ہے میں تے تسی صرف مولا دی انتظار نہیں تمام انبیاء بھی منتظر نے خصوصاً درد ایمان حضرت عیسیٰ بھی سرکار دے منتظر نے توجہ رکھنا میں عرض کر رہا ہاں بھائی ایک تیرے انتظار میں ہے ابن کریم ایک تیرے انتظار میں ہے ابن کریم
ایسا فقط نہیں ہے کروڑوں ہے اور بھی ایسا فقط نہیں ہے کروڑوں ہے اور بھی آئے جب انبیاء کی امامت کے واسطے نہ لوٹنا ہماری شفاعت کیے بغیر